एरीज को जो फाइट करनी है कि कोई एक तो सीक्रेट एनिमीज, बैक स्टैबर्स, ट्रैफिक में मोहतात रहना, अगर कोई टास्क नहीं भी पूरा कर पा रहे तो मायूसी ना रखें, कोशिश जारी रखें। अल्लाह ने चाहा तो नवंबर ही ऐसा महीना हो सकता है अपनी जो है जो टास्क के लिए कोशिश करें, अल्लाह उनको पूरा कर सकते हैं। तो वो जो बहुत केयरफुल रहना अपने फाइनेंसेस, लेन देन, सेलिंग बाइंग, कीमती चीज़ों का ध्यान रखें और किसी को उतना ही कर्ज दें ना भी वापस आए तो आप सह सकें। हाँ बर्दाश्त। और बिजनेस मैं कहूँगी अगर स्लो भी चल रहा है, कोई ऐसी हरकत ना करें कि आपको स्कैंडलाइज करना आसान हो या आपकी सोशल साख पे डेंट डालना आसान अरे हो। तो कैप्रिकॉनियंस बहुत मोहतात हो के, क्योंकि इस वक्त किसी भी पंचायत का पार्ट ना बनिएगा, ओह, वरना वो आप ही के अगेंस्ट चीज़ें होल्ड ना कर ली जाएं। मासूम से लोग होते हैं पाइसियंस, और बड़ी अंदर मायूसी इनके जल्दी आ जाती है। तो अपने पार्टनर को अगर तो चाहते हैं कि ब्रेकअप हो जाए तो इससे आइडियल टाइम नहीं है। सामी जी, क्विक रिव्यू अक्टूबर में भी नवंबर का भी कि क्या लोगों के हाँ, साथ क्योंकि होने जा रहा है उसमें सितंबर तो पब्लिक स्टार ने वाइज। गुजार ही लिया, वो तो और इट्स और डन ना। हाँ 2 जी, सितंबर से 28 नवंबर तक की ये एहतियात है। तो 2 अक्टूबर से 2 सितंबर गुजर सितंबर। गया, अच्छा हाँ, अच्छा क्योंकि अच्छा अच्छा, सितारा तब आया था ठीक ना। है, ठीक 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 और ठीक। इन द मीन टाइम एक्लिप्स भी हुआ, ठीक है ना। तो एरीज को कहाँ हिट कर सकता था? एरीज की डिप्रेशन अल्लाह ना करे। मैं कहा करती थी कि 2021 के बाद से इरफान कि जहनी बीमारियां बढ़ सकती हैं, जहनी अमराज बढ़ेंगे। एरीज में नहीं, हर लोगों को ये जनरलाइज। ओवरऑल और अच्छा। आपने देखा है कि आज के बच्चे, कभी हम सोचते थे कि बच्चे काउंसलिंग की तरफ जा रहे हैं, बच्चों को साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाया जा रहा है। तो ये जो, क्योंकि 21 से ये मैंने कहना शुरू किया था कि जहनी बीमारियां बढ़ बीमारियां जाएंगी। बढ़ जाएंगी। और कल मैं जियो का प्रोग्राम, न्यूज़ बेस्ड प्रोग्राम, उस पर उन एंकर ने इशू उठाया कि आए जहनी सेहत पे मिल के बात करें। मतलब देखें कि ऐसा टॉपिक बन गया है कि उनको हाईलाइट करना पड़ा अपने न्यूज़ बेस्ड प्रोग्राम स्पेशल के प्रोग्राम्स अंदर। करने पड़े उसके ऊपर। तो उफ, प्लीज़ एरीज को जो फाइट करनी है कि कोई एक तो सीक्रेट एनिमीज, बैक स्टैबर्स, ट्रैफिक में मोहतात रहना, फिर अपना जॉब एरिया, अपना हेल्थ, फिजिकल हेल्थ एरिया और मेंटल हेल्थ एरिया, इस पे काम करने की ज़रूरत है। क्योंकि ये राहु केतु मिलके सेट्रन के साथ हिट ना करें, नींद पूरी करने की कोशिश करें, थक के सोएं, ताकि जितनी साउंड स्लीप लेंगे उतना जो है ना फिजिकली भी वो फिट और रहेंगे। हम ये बात कर रहे हैं अक्टूबर एंड नवंबर एंड तक हाँ जी, नवंबर एंड तक की। तक। अगला सितारा आसमानी ज़ोडिएक का टॉरस यानी कि बुर्ज सौर। इनको लव लाइफ, क्योंकि टॉरियंस का भी दिल दुख जाए तो इतनी इजीली इनके सिस्टम से चीज़ें ना डिलीट होती हैं, ना वो फारिग होती हैं, इनको टाइम बहुत लेते हैं फंस मूव जाते ऑन हैं करने उसमें। में। हाँ हाँ। अपने बच्चों के मामलात पे बिल्कुल गफलत ना करें, अल्लाह नज़र रखें अपने बच्चों के मामलात पे, दोस्तियाँ। और अगर कोई टास्क नहीं भी पूरा कर पा रहे तो मायूसी ना रखें, कोशिश जारी रखें। अल्लाह ने चाहा तो नवंबर ही ऐसा महीना हो सकता है अपनी जो है जो टास्क के लिए कोशिश करें, अल्लाह उनको पूरा कर सकते हैं। तो अल्लाह अकबर। टॉरियंस ने अपने अंदर इमोशनली अपने आप को सॉलिड करना है, सॉलिड रखना। मतलब वो इमोशनली डाउन नहीं होना। अगला सितारा जेमिनाई यानी कि बुर्ज जौसा। इनका जो है इरफान, जो सितारा हमें कहता है कि इनको मोहतात होना जो ज़ाती कारोबार में है, जो जेमिनाइज लाइमलाइट में हैं, पॉलिटिशियंस हैं, बहुत मोहतात, कोई स्कैंडलाइज ना होए, कोई चीज़ आपके अगेंस्ट ना जाए, बिजनेस में जल्दबाजी ना करें, बिजनेस चल रहा है ठीक है, मतलब रिस्क वाले कामों में ना काम में जाएं। ना जाए। और अपने रिश्ते, पेरेंट्स, बहन भाई, होमलैंड का उसमें बदअमनी ना आए, उस पे अल्लाह ज़रा अकबर। वर्क, उसमें मेहनत करें, क्योंकि सितारा टेस्ट ना ले ले इन दो एरियाज़ के अंदर जो है। उसके बाद अगला सितारा है कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान। इनको जो स्पेशली कैंसेरियन बच्चे मेहनत करें, हार्ड वर्क करें, कश्तियाँ जला दें, क्योंकि अगर मैं कहूँ कि किस्मत का इंतज़ार करेंगे तो किस्मत शायद उस तरह ना नवाजे। ओए तो होए, मेरा ये मशवरा होगा कि अपना एफर्ट करनी पड़ेगी, एफर्ट एफर्ट करें, करनी अपने पड़ेगी। हार्ड वर्क करें। और जो लोग माइग्रेट करना चाहते हैं,
ذرا پیشنس کے ساتھ کوئی چونا نہ لگا دے, کوئی ماموں نہ بنا دے, اور ابھی اگر نہیں بھی ہجرت ہو پا رہی اور اگر ہو گئی ہے تو پھر 6 سے 8 ماہ سمجھ لیں کہ وہاں کہ جو ہے نا اسٹرگل بنتی, وہاں پہ اسٹرگل سے ہارڈ شپ گھبرانا ہوگی نہیں, وہاں پہ ہارڈ شپس آ سکتی ہیں, اور کوئی آپ کو لٹیگیشن میں پھنسانا چاہے ایسے کاموں سے بہت دور رہنا ہے, مقدمے بازی میں نہیں پڑنا, ورنہ خدا نہ خواستہ کوئی کسی چیز میں پھنسا نہ دے بے وجہ نا آپ کو جو ہے. اگلا ستارہ لیو یعنی کہ برج اسد ہے. ان کو جو بہت کیئرفل رہنا اپنے فائنینسز, لین دین, سیلنگ بائنگ, قیمتی چیزوں کا دھیان رکھیں, اور کسی کو اتنا ہی قرض دیں نہ بھی واپس آئے تو آپ سہ سکیں. تو جو ہے یہ ان کو یہاں پہ احتیاط کرنی ہے, شارٹ کٹ نہیں لینا پیسے کمانے کے لیے. فائنانس ہاؤس ان کا جو ہے تھوڑا سا وہ ذرا ایٹ رسک ہے. ورگو یعنی برج سنبلا, سوشل ریلیشنز, ازدواجی زندگی کا ریلیشن, بزنس ریلیشنز, اور اپنی ذات کے اندر پینک نہیں آنے دینا, انگزائٹی نہیں آنے دینی. جتنا پیسفل رکھنے کے لیے آپ دیکھیں مذہب میں ہمارے بہت سارے طریقے ہیں, نماز ہی پوری کی پوری میڈیٹیشن ہے ہماری جو ہے. تو جتنا خود کو پیسفل رکھیں گے, کیونکہ یہ پرووک کریں گے کہ ادھر نال بھی پنگا لے لے, ادھر بھی لے لے, تو یہ یہاں سے ان کو ذرا سا اپنے ریلیشن شپ میں, ہاں جی 2 مہینے اپنے ریلیشن شپ میں بہت کیئرفل رہنا ہے. اور فائنینشلی اگلا اکتوبر کا مہینہ جو ہے نا, فائنینشلی خرچوں میں اور اپنی آمدنی میں ذرا سی الائنمنٹ سیدھی رکھنی ہے. اگلا ستارہ آتا ہے جی لبرا یعنی کہ برج میزان, اور ان کا جو ہے یہاں پہ ان کو بھی اپنی ہیلتھ ایریا اسپیشلی اور ورک ایریا, ٹھیک ہے نا, اپنے باسز, اپنے کولیگز, یہاں تک کہ ہاؤس ہیلپ پہ بھی نظر رکھیں, اور اپنی ہیلتھ پہ نہ رسک لیں. پانی اچھا پئیں تاکہ جو ہے کوئی ہیلتھ ایریا نہ بلاسٹ کرے, اور کسی قسم کی اداسی جو ہے نا اس سے دور رہیں. پاس نہ پاس, کیونکہ وہ اداسی پھر بہت ساری چیزوں کو ٹریگر کر سکتی ہے, بہت سارے جو موڈ سوئنگس ہیں وہ ڈسٹرب کر سکتے ہیں, اور لبرا کے موڈ سوئنگس ہوتے بھی ہیں. اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب, جو اسکارپینز بچوں کے خواہش مند ہیں اور جو کوئی ٹریٹمنٹ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, تو یہ 2 مہینے بہت احتیاط کریں اگر ایسی صورتحال ہے. لو لائف میں یہ 2 ہی ستارے ہیں جو بڑے سچے عاشق ہوتے ہیں, ٹورینز اور اسکارپینز. ان کی لائلٹی کو ہم کوشچن نہیں کر سکتے, چیلنج نہیں کر سکتے. اور یہ اپنے تو اگر نہیں لگ رہی لو لائف اپ ٹو مارک تو اسٹے اوے, اور جو ہے نا یا پھر لو پارٹنر کو سمجھ کے, ورنہ پھر سیف ایگزٹ لے لیں تاکہ اس پہ اچھے نوٹ پہ چیزیں اینڈ ہو جائیں, برے نوٹ پہ چیزیں نہ اینڈ ہوئیں. دوستیوں میں محتاط, ہوپس میں اگر مطلب آپ کو لگ رہا ہے کہ جو میں چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں ویسا نہیں ہو رہا, تو آپ تھوڑا سا پیشنس کے ساتھ چلیے, تقدیر بڑا پیارا نوازے گی آپ کو. اور لیکن تھوڑا سا جو ہے نا نومبر دسمبر ذرا سے ڈیلے والا ڈیلیما چل رہا ہے چیزوں کے اندر نا. نومبر دسمبر اکتوبر نومبر, ان کا نومبر دسمبر, ان کا دسمبر بھی آئے گا. ہاں جی. اگلا ستارہ سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس کے جو لوگ ہیں, وہاں پہ جی ان کا نظر آتا ہے کہ اپنا جو ہوم لینڈ, ماں باپ, پیرنٹس, اگر خدا نہ خواستہ بوڑھے ہیں, خدا نہ کوئی ایسا اللہ کسی امتحان میں نہ ڈالے, اپنے بہن بھائیوں میں اگر آپ نہیں رشتوں کو چھوڑنا چاہتے تو ذرا رشتوں کو سمجھ کے چلیے تاکہ رفٹ نہ ہو, دراڑیں نہ پڑیں. اور بزنس میں کہوں گی اگر سلو بھی چل رہا ہے, کوئی ایسی حرکت نہ کریں کہ آپ کو اسکینڈلائز کرنا آسان ہو یا آپ کی سوشل ساکھ پہ ڈینٹ ڈالنا آسان ہو, تو ایسا کوئی بھی اسٹیپ نہ لیں. اگلا آ گیا جی کیپریکون یعنی کہ برج جدی کے جو لوگ ہیں, ان کو جو محتاط رہنا ہے عرفان, ان کو لٹیگیشن, کسی قسم کا بھی جو پیپر ورک ہے بہت سوچ سمجھ کے, کسی بھی ریجیکشن یا فیلئر سے بچنے کے لیے, اسپیشلی جو کیپریکونین اسٹوڈنٹس بھی ہیں, اور اسپیشلی جو خاندانی رشتہ داریاں اور سسرالی تعلقات, کیپریکونینس بہت محتاط ہو کے, کیونکہ اس وقت کسی بھی پنچایت کا پارٹ نہ بنیے گا, ورنہ وہ آپ ہی کے اگینسٹ چیزیں ہولڈ نہ کر لی جائیں. تو آپ کے یہ ایریاز جو ہے وہ سینسٹیو آ رہے ہیں. اگر ٹریول کرنا پڑتا ہے اندرون ملک زیادہ, تو صدقے کے بغیر سفر کی بسم اللہ نہیں کرنی, صدقہ دے کے سفر کرنا ہے آپ نے اپنا. اگلا ستارہ ایکویریس یعنی کہ برج دلو, ان کو بھی مالی معاملات میں بہت کیئرفل رہنا, اپنے فائنینسز میں
بڑی سیلنگ بائنگ میں محتاط اور شارٹ کٹ کی طرف نہ جائیں نہیں پیسہ جانا. کمانے کے لیے. ہولی ہولی بھی آندا رہے کوئی گل نہیں, مطلب جو ہے شارٹ کٹ میں لمبے نہ دھر لیے ہاں جائیں. ہاں تو ستارہ ٹریپ لگا کے بیٹھا ہوا ہے, تو آپ نے وائزلی اپنی انویسٹمنٹس کو کرنا ہے, ستارہ یا تیار نہ بیٹھا کریں, ہے, ستارہ تیار بیٹھا ہے. یا نہ کریں. دسمبر سے بسم اللہ کر لیجئے گا. یہ 2 مہینے تھوڑے سے اکتوبر وہ نومبر ہیں, میں کوئی ہاں شرارت نہ وہ کریں. پھنسا دے گا یہ کسی نہ ارے جگہ پہ آپ ارے کو. ارے آخری ستارہ پائسس یعنی کہ برج حوت, ان کے بھی جو ہے ریلیشنز, اسپیشلی میرٹ لائف, پھر بزنس کے جو ریلیشنز ہوتے ہیں, ان کے اندر بھی خواہ وہ آ سکتی ہیں مایوسیاں, ججمنٹل نہیں ہونا اپنے پارٹنر کو لے کے. وہاں پہ ستارہ تھوڑا سا پرابلم لے کے آ سکتا ہے, تو وہاں پہ تھوڑی سی احتیاط ہے سوشل ریلیشنز میں, کیونکہ ان کے اندر نا یہ بڑے معصوم سے لوگ ہوتے ہیں پائسینس, اور بڑی اندر مایوسی ان کے جلدی آ جاتی ہے. تو اپنے پارٹنر کو اگر تو چاہتے ہیں کہ بریک اپ ہو جائے, تو اس سے آئیڈیل ٹائم نہیں ہے. یہ جو ہے نا ظاہر ہے کچھ چیزیں مجبوری بھی ہو ہاں جاتی ہیں, اور اگر نہیں چاہتے بریک اپ کرنا تو پھر کبھی کبھی رشتے کو توڑ چڑھانے کے لیے سر توڑ کوشش کرنی پڑتی ہے. تو یہ وہ ان کا اس وقت ٹیسٹ چل ٹیسٹ سکتا ہے. چل رہا ہے. بہت شکریہ سامیہ جی. اور جو آپ نے باتیں ابھی بتائیں اسٹارز کے حوالے سے, جو باتیں آپ نے پہلے بھی پاکستان کے حوالے سے بتائیں, یہ سب لوگوں کی دل کی آواز بھی ہے. تو اس لیے وہ دعائیں اور وہ ہمدردیاں بھی جو ہے نا وہ آپ کی پریڈکشن کے ساتھ ٹریول کر رہی ہیں. اس لیے اللہ کرے کہ یہ سب کچھ جو آپ نے فرمایا ہے وہ اور جلدی نہیں, آپ کے اور خود بہتر. بڑے کی صوفی ہے عرفان صاحب, نام بھی ایسا ہے. تو آپ کا عرفان اگر آمین بول دے گا تو میری پیش گوئی کو خود ہی ارے اللہ ارے پر ارے لگا ارے دے اللہ گا. اللہ. بہت شکریہ جی آپ کے ٹائم کا. تھینک تھینک یو یو ویری جی. مچ. ویئرز اگلے پروگرام تک لیے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.